बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। आज की मेरी वीडियो जो है वो एक ख़ास मसले के हवाले से है, और वो मसला क्या है? वो मसला है जोड़ों का दर्द, हड्डियों का दर्द, पोलियो और इस किस्म की अंदरूनी चोट जिसके लिए आपको ऑपरेशन कराना पड़ेगा और उसका कोई हल नहीं है। आज मैं एक बड़ा पेचीदा मसला आपके लिए लेके हाज़िर हुआ हूँ, और ये मसला जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है ये मसाइल, जिस्मानी मसाइल का इंसान को सामना करना पड़ता है। ख़ास तौर पर जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, घर के दादा है, दादी हैं, कोई इस किस्म का बूढ़ा इंसान है जो जोड़ों के दर्द में मुब्तला है, और ये बड़ा ही तकलीफ़ देह मामला है। अब उम्र गुज़रती जाएगी, वो मर्ज़ बढ़ता जाएगा यहाँ तक कि तकलीफ़ को बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा। ख़ास तौर पर अगर मर्द हज़रात हैं तो ख़ास तौर पर घुटनों का मामला जो है वो बड़ा तकलीफ़ देह है। ना इबादत कर सकता है, ना नमाज पढ़ सकता है, ना कहीं आ सकता है, ना कहीं जा सकता है। जदीद साइंस अब घुटने बना रही है। तो आज जो मैं रूहानी नुस्खा आपके लिए लेके आया हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला अगर खुदा ना खास्ता ऐसा मामला है तो इंशाअल्लाह ताला इस नुस्खे, इस अमल की बरकत से हल हो जाएगा। ख़वातीन का जो मामला होता है वो उनकी रीढ़ की हड्डी का है, यानी कि कमर दर्द। अब बैठ गए तो उठ नहीं सकते, लेट गए तो बैठ नहीं सकते, खड़े हैं चल नहीं पा रहे हैं, किसी किस्म का दर्द हो, चाहे वो कमर दर्द हो, चाहे वो कंधों में दर्द हो, चाहे वो घुटनों में दर्द हो, चाहे वो किसी किस्म का भी जोड़ का दर्द हो, इस अमल से बेशुमार आपको फ़ायदा हासिल होगा। अमल क्या है? अमल इंतहाई आसान है। मैं आपके लिए कोशिश हमेशा यही करता हूँ कि वो चीज़ लेके आई जाए जिससे आपको फ़ायदा हो और जो करने में आसान हो। इस अमल में सिर्फ़ एक चीज़ की शर्त है। वो शर्त क्या है कि ये अमल आप करेंगे ग्रहण के टाइम, चाहे वो चांद ग्रहण हो, चाहे वो सूरज ग्रहण हो, चाहे वो मुकम्मल ग्रहण हो, चाहे वो जुज़वी ग्रहण हो। जब ग्रहण का वक्त शुरू होगा आप इस अमल को शुरू कर दें। ग्रहण से पहले आपका अमल, क्योंकि अमल बहुत तवील नहीं है, मुख्तसर सा अमल है, उससे पहले ये अमल ख़त्म हो जाएगा। 1 साल के लिए इस अमल की तासीर आपके लिए जारी हो जाएगी। अगले साल फिर जब ग्रहण आए आप इसको फिर एक दफ़ा कर लें, फिर तासीर जारी हो जाएगी। इस तरीके से आप इसे दोहराते रहें, सिर्फ साल में 1 दफ़ा, फिर आप इसका फ़ायदा उठाते जाएं। बड़ा ही मुख्तसर सा और आसान अमल है। अमल क्या है पहले वो सुन लीजिए, फिर इसको आपने करना किस तरीके से है वो तरीक़ेकार भी आपको बता देता हूँ। अमल क्या है? अमल इंतहाई मुख्तसर है। चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण के औकात में आपने 1000 मरतबा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बस सिर्फ इसको पढ़ना है। पढ़ना किस तरीके से है? आपने इसमें अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ नहीं पढ़ना। अब चांद ग्रहण या सूरज ग्रहण का वक्त शुरू हो गया, आप अपनी जगह पर बैठ जाइए। आपने एक नशिस्त में इसे पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि 100 दफ़ा पढ़ा उठ गए, नहीं। जब आप पढ़ने बैठेंगे तो आपने पूरा 1000 मुकम्मल करना है। और जब आप इस अमल को शुरू करेंगे उससे पहले खालिस सरसों का तेल तकरीबन 1.25 किलो के करीब आपके पास मौजूद होना ज़रूरी है। 1.25 किलो से कम नहीं होगा। 1.25 किलो का मतलब 1.25 किलो ही है। आप सरसों का तेल की बोतल लेके बैठ जाइए। 1000 मरतबा आपने अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बस सिर्फ, फिर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इस तरीके से 1000 मुकम्मल कीजिए। उस सरसों के तेल पे दम कर लीजिए। अमल मुकम्मल हुआ, और कुछ नहीं करना आपने, अमल मुकम्मल हुआ। ये अमल ख़वातीन भी कर सकती हैं, मर्द हजरात भी कर सकते हैं। साल में सिर्फ 1 दफ़ा करना है। देखिए, जिस्म के अंदर अगर कोई अंदरूनी मामला पेश है, कहीं हड्डी आपकी टूट गई है, कहीं हड्डी आपकी ब्रेक हो गई है, घुटने काम नहीं कर रहे हैं, कंधा मुड़ नहीं रहा है, रीढ़ की हड्डी के मोहरे हिल गए हैं, अब डॉक्टर ने आपको चलने फिरने से मना कर दिया, ये एक अंदरूनी मामला है,
اندر سے ہڈی کھسک گئی ہے، اندر سے ہڈی ٹکرا رہی ہے، اندر سے ہڈی ٹوٹ گئی ہے، اس میں آپ کیا کریں گے؟ سرسوں کے یہ جو تیل لیا اس کو آپ ایک ڈراپر میں ڈال لیجئے، رات کو سونے سے پہلے ایک ایک قطرہ دونوں کانوں میں ڈال لیجئے، بس رات کو سونے سے پہلے ایک ایک قطرہ اس سرسوں کے تیل کا آپ دونوں کانوں میں ڈال لیجئے، اور یہ آپ نے کرنا ہے 11 دن تک۔ اگر معاملہ بیرونی ہے، مثال کے طور پر آپ کی ہڈی جو ہے نا وہ موچ آ گئی ہے، پاؤں میں موچ آ گئی ہے، آپ کی کمر میں چوک آ گئی ہے، آپ کا بازو اتر گیا ہے، کسی بچے کا بازو اتر گیا ہے، آپ اس تیل کے اس متاثرہ مقام پر جہاں درد ہو رہا ہے، جہاں ہڈی کا معاملہ ہے، جہاں جوڑ کا معاملہ ہے، آپ اس پر اس کی مالش کر سکتے ہیں۔ 11 دن تک رات کو سونے سے پہلے آپ اس کی مالش کیجئے، اس کے اوپر کوئی کپڑا لپیٹ لیجئے، انشاءاللہ تعالی 11 دن کے اندر صحت کاملہ آپ کو نصیب ہو جائے گی۔ اگر گھٹنوں کی تکلیف اس قدر شدت کے ساتھ ہے کہ پاؤں ہلانا جلانا مشکل ہو گیا ہے، تو آپ اندرونی اور بیرونی دونوں طریقوں سے اس کو استعمال کیجئے، یعنی کہ رات کو سونے سے پہلے ایک ایک قطرہ کان میں ڈالیں گے سرسوں کے تیل کا، اسی طریقے سے آپ گھٹنوں کے اوپر سرسوں کے تیل کی مالش کر لیجئے، انشاءاللہ تعالی 11 دن کے اندر اندر آپ کا یہ مسئلہ، آپ کو مکمل شفا اللہ تعالی عطا فرما دیں گے۔ یہ ہو گئے 2 فائدے۔ اب آتے ہیں اس کا تیسرا فائدہ کیا ہے۔ اس کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر جسمانی معاملہ، چاہے وہ کوئی مرض ہو، آپ کی صحت ہو، آپ کی اندرونی کوئی ایسی بیماری ہے جس کا ڈاکٹر کوئی پتہ نہیں لگا پا رہے ہیں کہ آخر وہ کیا مسئلہ ہے، آپ کو کیا تکلیف ہے جو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو بعض اوقات اس طریقے سے ہوتا ہے کہ پھر یہ معاملہ آسیبی معاملہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر یہ معاملہ آسیبی ہے، مرض سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس تیل کو آپ نے ڈراپر میں لے لیں، دونوں کانوں میں ڈالیں، ناک میں، دونوں ناک کے حصوں میں ڈالیں، اور ہاتھوں کے ناخنوں پر اس تیل کی تھوڑی سی مالش کر لیں، رات کو یہ کر کے سوئیں، انشاءاللہ تعالی کسی قسم کے بھی آسیبی اثرات ہوں گے، اندر کوئی معاملہ ہوگا، نظر بد کا کوئی معاملہ ہوگا، کوئی بھی ایسی پوشیدہ یا روحانی معاملہ ہوگا، وہ اس عمل کی برکت سے حل ہو جائے گا۔ 3 طریقے میں نے آپ کو بتا دیے، اندرونی، بیرونی اور آسیبی۔ آسیبی اگر آپ چاہیں تو یہ تینوں بھی کر سکتے ہیں۔ اگر معاملہ ایسا ہے کہ اس کو اندرونی تکلیف بھی ہے، اس کو بیرونی درد بھی ہو رہا ہے، اور آپ کو شک ہے کہ یہ معاملہ آسیبی ہے، تو ان تینوں طریقوں سے آپ کر سکتے ہیں۔ مطلب دونوں کانوں میں آپ قطرے ڈال لیں گے، ناک کے دونوں نتنوں میں آپ قطرے ڈالیں گے تیل کے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہاتھوں کی انگلیوں پہ لگا لیں گے، اور بیرونی طریقے کے مطابق آپ جسم کے اس حصے کی مالش کر لیں گے۔ 11 دن کے اندر انشاءاللہ تعالی جوڑوں کا، گٹھیا کا، آپ کے کمر درد کا، گھٹنوں کے درد کا، چوٹ کا، پولیو کا، آسیبی خلل کا، اور جسمانی جوڑ سے متعلق جس قسم کا بھی معاملہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ اس کو حل فرما دیں گے۔ تو آج میں نے آپ کو در حقیقت میں ایک چھوٹا سا گھر کا عامل بنا دیا ہے، ایک ایسا عامل جو ان آیات، مقدس آیات کی برکت سے، اللہ کے کلام کی برکت سے ان معاملات کو حل کر لے گا، اور یہ عمل جو ہے صدقہ جاریہ ہے۔ میرا آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کو اس سے فائدہ ہو، آپ مخلوق کو فائدہ پہنچائیے۔ یہ عمل ضروری نہیں کہ آپ صرف اپنے لیے کریں، یہ عمل ضروری نہیں کہ آپ کسی گھر کے فرد کے لیے کریں، آپ مخلوق میں جس کے لیے چاہیں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یہ دم کیا ہوا تیل دے سکتے ہیں، آپ کو سال میں 1 دفعہ محنت کرنی ہے، اور پھر اس سے فائدہ اٹھاتے رہنا ہے۔ دیکھیے، جو انسان اللہ کی مخلوق کے لیے خیر اور بھلائی کا معاملہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ غیب سے اس کے بہتری کے اسباب کو پیدا فرما دیتے ہیں، اس کی حاجات کو پورا فرماتے ہیں، اس کی مشکل کشائی کے اسباب پیدا کر دیتے ہیں۔ اچھا، اس عمل کے اندر آخر میں آپ کو بتاتا چلوں، اس عمل کے اندر کسی قسم کا کوئی پرہیز نہیں ہے، کسی قسم کا ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، آپ پاک و صاف ہیں،
گرہن کا وقت آپ کو میسر آ گیا، آپ اس عمل کو پڑھ لیں اور اس کے بعد تیل پہ دم کر لیں، پھر آپ سارا سال اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں، عورتیں بھی کر سکتے ہیں۔ اس عمل کے حوالے سے کوئی سوال ہو مجھے کامنٹس کیجئے، میں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور بالضرور آپ کو اس کا جواب دے دوں گا۔ اللہ کی تعالیٰ کی بارگاہ میں بڑی عاجزانہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس عمل کا فیض عطا فرمائے، خود بھی فائدہ اٹھانے اور مخلوق خدا کو بھی فائدہ پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھ گناہگار کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔